Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ صدق الله العظيم وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إِنَّ اللَّهَ قَدْ ذَهَبَ عَنْكُمْ عَصَبَةَ الْجَاهِلِيَّةِ أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بہت ہی عزت و احترام کے مستحق میرے بزرگوں, قابل قدر دینی اور ایمانی بھائیوں, جو آیت ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسا اصول بیان کیا جو اسلام کو دوسرے ادیان پر, دوسرے مذاہب پر فوقیت دلاتا ہے. اس آیت میں فرمایا, اے لوگوں, صرف اور صرف مسلمانوں سے خطاب نہیں کیا اس آیت میں, بلکہ پوری انسانیت کو خطاب کر کے فرمایا, اے لوگوں, اے انسانوں, ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا. مرد یعنی آدم علیہ السلام, عورت یعنی حوا علیہ السلام. تم سب کے سب ان دونوں کی اولاد ہو. اس کے بعد ہم نے تمہارے مختلف قبائل بنائے, مختلف خاندان بنائے, مختلف جماعتیں بنائی, مختلف گروہ بنائے. ہم نے اس میں کسی کو عربی بنایا, کسی کو عجمی بنایا, کسی کو مشرقی بنایا, کسی کو مغربی بنایا. یہ جو ہم نے لوگوں کو مختلف قبائل میں تقسیم کیا, اس کی صرف اور صرف ایک بنیاد ہے, وہ یہ کہ تمہارا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعارف ہو. اس وجہ سے ہم نے تمہیں قبائل میں تقسیم کیا. کس طرح سے تعارف ہو؟ مثال کے طور پر کسی انسان کا نام عبداللہ ہے, دوسرے کا نام بھی عبداللہ اور تیسرے کا نام بھی عبداللہ. اب ان تینوں کو کس طرح پہچانیں گے, ان سے کون سے عبداللہ مراد ہیں؟ تو کہہ دیا جائے گا, یہ وہ عبداللہ ہیں جو فلاں جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, دوسرے عبداللہ وہ ہیں جو فلاں خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, تیسرے عبداللہ وہ ہیں جو فلاں جماعت سے تعلق رکھتے ہیں. ہم نے صرف قبائل میں تمہیں اس لیے تقسیم کیا تاکہ تمہارا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعارف ہو. اس لیے تقسیم نہیں کیا, کبھی کوئی انسان یہ سمجھ لے ہم نے قبائل میں اس لیے تقسیم کیا کہ ایک خاندان دوسرے خاندان پر, ایک جماعت دوسری جماعت پر, ایک گروہ دوسری جماعت پر فائز ہو جائے, اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھنے لگے. اس لیے ہم نے خاندانوں میں تقسیم نہیں کیا, بلکہ سارے کے سارے خاندان, سارے کے سارے قبائل اللہ کی نگاہ میں برابر ہیں. قرآن مجید میں فرمایا گیا, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں باعزت وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو. چاہے وہ کسی بھی انسان سے, چاہے وہ کسی بھی خاندان سے تعلق رکھتا ہو, قرآن مجید کی اس آیت میں صاف طور پر فرما دیا گیا, کوئی انسان اپنے خاندان کی بنیاد پر, اپنے قوم کی بنیاد پر اپنے آپ کو اعلیٰ نہ سمجھے کہ میرا خاندان بڑا ہے اس وجہ سے میں اعلیٰ ہوں, دوسرا انسان کمزور ہے, حقیر ہے کیونکہ اس کا خاندان کمزور ہے. قرآن مجید کی اس آیت میں فرمایا کہ ہم نے قبائلوں میں جو تمہیں تقسیم کیا, وہ اس لیے تقسیم نہیں کیا کہ ایک خاندان دوسرے خاندان پر بڑھ جائے, بلکہ ہم نے تمہیں صرف قبائل میں اس لیے تقسیم کیا تاکہ تمہاری ایک دوسرے کے ساتھ پہچان ہو سکے. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام جب اس دنیا کے اندر تشریف لائے, اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عربوں میں مبعوث فرمایا. آپ علیہ السلام کے براہ راست مخاطب عرب لوگ تھے. عرب وہ قوم تھی جو زمانے جاہلیت سے یہ سمجھی چلی آ رہی تھی کہ دنیا میں سب سے زیادہ مقام, دنیا میں سب سے اعلیٰ فضیلت ہماری قوم کو حاصل ہے.
وہ لوگ یہ کہتے تھے اگر کوئی عرب ہے تو وہ ہمارا بھائی ہے، وہ انسان اعلیٰ ہے کیونکہ وہ عرب ہے، اگر کوئی انسان عرب نہیں تو اس کی ان کے لیے کوئی حیثیت نہیں تھی، وہ یہ کہتے تھے یہ عرب نہیں، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں، یہاں تک کہ عرب لوگ دوسری قوموں کو عجمی کہتے تھے، عجم کے معنی ہوتے ہیں گونگا، عرب کہتے تھے ہم بولنے والے ہیں، ہمارے سامنے دنیا کی ساری قومیں گونگی ہیں کیونکہ ہماری زبان اعلیٰ ہے، ان کے سامنے اگر کوئی عربی زبان میں بات کرتا تو وہ لوگ یہ کہتے اس کی بات سننے کے قابل ہے اس لیے کہ یہ عربی میں بات کر رہا ہے، اگر کوئی انسان عربی زبان میں بات نہیں کرتا، مثال کے طور پر ایرانی، ترکی، اردو، ہندی وغیرہ میں بات کرتا تو کہتے تھے اس کی بات سننے کے قابل نہیں، یہ بات نہیں کر رہا، یہ بڑبڑا رہا ہے، اس حد تک اپنی زبان کو لے کر ان کے دلوں میں ایک تکبر تھا، ایک نخوت تھی، ایک بڑائی تھی، یہ بڑائی ان کے سارے سماج میں، سارے معاشرے میں سرایت کر چکی تھی، پھیل چکی تھی۔ نبی اکرم علیہ السلام اس دنیا کے اندر تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو مکہ مکرمہ میں مبعوث کیا، آپ نے سب سے پہلے اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے اس نخوت کو مٹانے کی کوشش کی، اس تکبر کو ختم کرنے کی کوشش کی، آپ نے اس تکبر کو اس طرح سے مٹایا کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو ملک حبشہ کے رہنے والے تھے، سیاہ فام تھے، سر سے لے کر پورا، سر سے لے کر پاؤں تک پورا جسم سیاہ تھا، اور ایک غلام تھے، جب حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کلمہ پڑھا، آپ نے حضرت بلال کو اپنے سینے سے لگایا اور اپنے گلے سے لگایا، اور اپنے سماج کے لوگوں پر، اپنے علاقے کے لوگوں پر، اپنے خاندان کے لوگوں پر، یعنی ابو جہل اور ابو لہب پر ان کو فوقیت دی، حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو اس درجے فوقیت دی کہ نبی اکرم علیہ السلام ہر جگہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو اپنے ساتھ رکھا کرتے تھے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کس طرح سے ایمان لائے، کہاں کہاں کا سفر کر کے مدینہ منورہ پہنچے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اپنا قصہ خود بیان کرتے تھے کہ میں ایک ایران کا باشندہ تھا، میرے باپ زمیندار تھے، میرے باپ بہت بڑے مالدار تھے، علاقے میں ان کا ایک رعب اور دبدبہ اور ایک مقام تھا، میرے باپ کا ایک بہت بڑا مقام تھا، اور میرے باپ، میرا جو آبائی مذہب تھا وہ مجوسیت تھا، اور میرے باپ جس وقت سے میں ان کے گھر میں پیدا ہوا مجھ سے محبت کرتے تھے، جس طرح سے میں جوان ہو رہا تھا اس طرح سے میرے باپ کی میرے ساتھ محبت بھی بڑھتی چلی جا رہی تھی، میرے باپ میری اس طرح سے نگرانی کرتے تھے جیسے گھر میں نوجوان کنواری لڑکی کی حفاظت کی جاتی ہے، اس طرح سے میرے باپ میرے اوپر نگاہ رکھتے تھے، مجھے کبھی وہ اپنے گھر سے جدا نہیں ہوتے دیتے تھے، نکلنے نہیں دیتے تھے، بلکہ مجھے گھر کے اندر قید رکھتے تھے، ہمارا آبائی مذہب مجوسیت تھا، میں مجوسیت کے احکام اور فرائض پر بڑی دلچسپی کے ساتھ عمل کرتا تھا، ایک جب میں نے اس پر اس درجے عمل کیا تو مجھے آتش کدے کا مرزبان بنا دیا گیا، اب آتش کدے میں آگ جلانے کی ذمہ داری صبح و شام میری تھی، میرے علاوہ کوئی اور آگ روشن نہیں کرتا تھا، ایک دن یہ ہوا کہ میرے باپ زمین دیکھنے کے لیے، جائیداد دیکھنے کے لیے جایا کرتے تھے، انہوں نے مجھ سے کہا آج مجھے کوئی اور کام ہے، میری خواہش ہے کہ زمین دیکھنے کے لیے، کھیتی دیکھنے کے لیے تم چلے جاؤ، حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں والد کے حکم کے بعد میں گھر سے اپنی زمین کی طرف نکلا، راستے میں ایک گرجا گھر پڑا، گرجا گھر میں سے عجیب و غریب آوازیں آ رہی تھیں، میں نے وہ آوازیں سنی تو وہ مجھے آوازیں اچھی لگنے لگیں، میں گرجا گھر کے اندر داخل ہوا، میں نے اندر دیکھا کہ وہ لوگ نماز پڑھ رہے تھے، مجھے ان کی عبادت اچھی لگی، اور میرے دل کے اندر یہ خیال آیا کہ یہ مذہب ہمارے مذہب سے اچھا ہے، میں نے ان لوگوں سے معلوم کیا اس مذہب کی اصل کہاں ہے، اس کا مرکز کہاں ہے، ان لوگوں نے کہا اس کا مرکز ملک شام میں ہے، تو حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں میں شام تک اس کنیسہ کے اندر بیٹھا رہا، شام کو میں اپنے گھر لوٹ کر آیا، میرے والد نے مجھ سے کارگزاری لی، مجھ سے کہا زمین کا کیا حال ہے، کھیتی کا کیا حال ہے، تو میں نے ان سے کہا میں آپ کے گھر سے زمین دیکھنے کے لیے نکلا تھا، لیکن راستے میں سے میرا گزر ایک کنیسہ کے پاس سے ہوا اور میں اس کے اندر داخل ہوا، مجھے وہ مذہب اچھا لگا،
ان کے والد نے کہا، بیٹے اس دین میں کوئی خیر نہیں ہے، ہمارا دین اس دین سے بہتر ہے۔ میں نے اپنے باپ سے کہا، باپ ہمارے دین میں خیر نہیں، با خدا ان کا مذہب ہمارے مذہب سے بہتر ہے۔ بتاتے ہیں کہ والد صاحب کو میرے اوپر اندیشہ ہونے لگا کہیں یہ مجوسیت سے پھر نہ جائے، انہوں نے میرے قدموں میں بیڑیاں ڈال دی اور مجھے باندھ دیا، لیکن میں نے خاموشی سے گرجا گھر پیغام بھیج دیا، اگر کوئی ایسا قافلہ آئے جو ملک شام جا رہا ہو مجھے خاموشی سے اطلاع کر دینا کہ مجھے ملک شام جانا ہے۔ چند ہی دن کے بعد ایک قافلہ آیا اور ان لوگوں نے میرے پاس اطلاع کی کہ ملک شام جانے والا قافلہ آ چکا ہے، تو بیان کرتے ہیں میں نے خاموشی سے اپنی بیڑیاں کھولیں اور جا کر قافلے میں شریک ہوا اور ملک شام پہنچ گیا۔ جب میں ملک شام پہنچا تو میں نے وہاں کے لوگوں سے معلوم کیا کہ دینی مسیحیت کا سب سے افضل آدمی تمہارے نزدیک کون ہے؟ ان لوگوں نے کہا، جو ہمارے گرجا گھر کا ذمہ دار اور منتظم ہے وہی اس دین کا اس دنیا میں سب سے افضل آدمی ہے۔ میں اس کے پاس گیا اور اسے اپنا پورا قصہ سنایا کہ میں تمہارے دین میں داخل ہونا چاہتا ہوں، میرا آبائی مذہب مجوسی ہے۔ اس نے کہا، تم ہمارے ساتھ رہنے لگو۔ میں اس کے ساتھ رہنے لگا۔ کچھ دنوں کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ یہ انسان اخلاق اور کردار کے اعتبار سے اچھا نہیں، یہ لوگوں کو صدقے اور خیرات کا حکم دیتا ہے، ثواب کی خوشخبری سناتا ہے، جب لوگ اس کے پاس صدقہ اور خیرات جمع کر کے چلے جاتے ہیں یہ غریب مساکین اور فقراء میں انہیں تقسیم نہیں کرتا بلکہ اسے اپنی ذات کے لیے ذخیرہ بنا کر جمع کر لیتا ہے۔ کچھ دن کے بعد اس پادری کا انتقال ہو گیا، لوگ اسے دفن کرنے کے لیے آئے، تو میں نے لوگوں سے کہا، یہ جو تمہارا پادری ہے یہ اچھا آدمی نہیں۔ لوگ میرے اوپر برہم ہونے لگے، غصہ ہونے لگے کہ تم ہمارے پادری کی توہین کر رہے ہو۔ میں نے ان سے کہا، جو تم اسے مال صدقہ اور خیرات کرتے تھے یہ اس میں سے ایک دانہ غریبوں کو نہیں دیتا تھا بلکہ اپنی ذات کے لیے اسے جمع کر کے رکھ لیتا تھا۔ میں نے لوگوں کو اس کا خزانہ دکھایا تو لوگوں نے وہاں سے کافی وافر مقدار میں سونا اخذ کیا۔ اس کے بعد لوگوں نے کہا، اب ہم اسے دفن نہیں کریں گے، یہ تو بڑا خراب آدمی تھا، اب ہم اسے صلیب پر لٹکا کر اس پر پتھروں کی بارش کریں گے۔ اس کے بعد ان لوگوں نے جب وہ پادری مر گئے اس گرجا گھر میں دوسرے پادری کا انتظام کیا۔ حضرت سلمان فارسی بیان کرتے ہیں، وہ پادری بڑا شاندار تھا، وہ بڑا نیک آدمی تھا، اسے دنیا سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ ہر وقت آخرت کی باتیں کرتا تھا اور آخرت کا مشتاق تھا۔ مجھے اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا، لیکن چند ہی وقت میں اس کا بھی وقت آخر آ پہنچا، تو میں نے اس سے کہا، آپ کے بعد مجھے ایسے آدمی کی وصیت کر دیجئے جو آپ کے بعد دین مسیحی کے اوپر قائم ہو۔ اس نے کہا، ایران میں ایک جگہ کا نام موصل ہے، وہاں چلے جانا، وہاں پر تمہیں ایک انسان ملے گا جو ابھی اس دین کے اوپر قائم ہے۔ وہ کہتے ہیں، اس کے انتقال کے بعد میں موصل آیا، تو جب میں موصل کے آدمی کے پاس ٹھہرا تو چند ہی دن میں اس کا بھی وقت آخر آیا۔ اس نے مجھ سے کہا، ایک جگہ نصیبیین ہے، وہاں چلے جانا، وہاں تمہیں ایک آدمی ملے گا۔ میں اس کی صحبت میں گئے تو چند ہی دن میں اس کا بھی وقت معود آ پہنچا، لیکن اس نے بھی مجھے وصیت کی کہ تم دنیا کے اندر صرف ایک آدمی ہے میرے علم کے مطابق جو اموریہ میں رہتا ہے اور دین مسیحیت پر قائم ہے، تم اموریہ چلے جانا۔ اس کے انتقال کے بعد میں اموریہ آیا اور اموریہ کے پادری کے ساتھ میں نے رہنا شروع کر دیا۔ یہ انسان بھی بڑا شاندار تھا، بھلا بھلا تھا، لیکن کچھ دن میں اس کا بھی وقت آخر آ پہنچا۔ میں نے اس سے معلوم کیا کہ اس روئے زمین پر اب کوئی انسان ہے جس کے ساتھ اب میں رہوں، تو اس اموریہ کے پادری نے کہا، میرے علم کے مطابق اب روئے زمین میں کوئی انسان نہیں جو دین مسیحیت کے اوپر قائم ہو، لیکن میرے علم میں ایک بات ہے، وہ یہ کہ سر زمین عرب میں ایک نبی مبعوث ہونے والے ہیں جو دین ابراہیم لے کر آئیں گے۔ اس نے اس علاقے کی کچھ نشاندہی بتائیں۔ اس نے کہا، وہ علاقہ کھجوروں کے باغ کا ہوگا، وہاں پر کھجوروں کے درخت بکثرت پائے جائیں گے اور وہ پتھریلی زمین ہوگی۔ یہ تو انہوں نے اس علاقے کی نشاندہی کی جس علاقے میں پیغمبر علیہ السلام کو آنا تھا۔ پھر اس کے بعد اس انسان نے پیغمبر علیہ السلام کی بھی تین نشانی بتائیں کہ اس انسان کی خصوصیت یہ ہوگی، اس پیغمبر کی، وہ صدقہ لیں گے لیکن خود نہیں کھائیں گے، وہ ہدیہ قبول کریں گے اور ہدیہ اپنے آپ کھائیں گے، اور ایسے ہی ان کے دونوں کاندھوں کے بیچ میں ایک مہر نبوت ہوگی، یہ اس نبی کی نشانی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں اموریہ میں اس کے انتقال کے بعد کچھ دن رہا، یہاں پر مجھے پتہ چلا کہ ایک قافلہ آیا ہوا ہے،
جو ملک عرب جانے والا ہے، میں نے قافلے والوں سے بات کی کہ میں تمہارے ساتھ ملک شام ملک عرب جانا چاہتا ہوں، مجھے اپنے ساتھ لے چلو، میں تمہیں یہ مال دوں گا۔ قافلے والے تیار ہو گئے اور مجھے لے کر ملک عرب کے لیے چل دیے، لیکن ان لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا، میرے ساتھ غداری کی۔ جب ہمارا قافلہ ملک عرب اور ملک شام کے درمیان وادیۃ القرآن میں آیا تو ان لوگوں نے مجھے غلام بنا کے ایک یہودی کے ہاتھ فروخت کر دیا۔ اب میں نہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا رہا۔ اتفاق کی بات، کچھ ہی دنوں میں یثرب یعنی مدینہ منورہ میں جو یہود کے قبائل تھے، ان قبائل میں ایک خاندان کا نام بنو قریظہ تھا۔ بنو قریظہ کا ایک یہودی اس یہودی کے پاس وادیۃ القرآن میں آیا اور اس نے کہا، مجھے ایک غلام کی ضرورت ہے، اپنا غلام مجھے دے دو۔ انہوں نے بنی قریظہ کے یہودی کو ان کے ہاتھ فروخت کر دیا۔ جب یہ مدینہ منورہ پہنچے تو حضرت سلمان فارسی بیان کرتے ہیں، وہاں پر میں نے کھجوروں کے باغات دیکھے، وہاں پر مجھے پتھریلی زمین نظر آئی تو مجھے یقین ہو گیا شاید یہ وہی علاقہ ہے جس کے بارے میں میرے مرشد نے مجھے نصیحت کی تھی۔ اتفاق کی بات کہ نبی اکرم علیہ السلام اس زمانے میں مکہ مکرمہ میں تھے، مدینہ منورہ ہجرت کر کے نہیں آئے تھے۔ میں اپنے آقا کے باغ میں کھجوروں کا کام کرتا۔ ایک دن میں کھجور کے کسی پیڑ میں کام کر رہا تھا، نیچے میرا مالک میرا آقا بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے پاس اس کے خاندان کا ایک آدمی آیا اور اس نے آ کے میرے آقا سے کہا کہ بنو قیلہ کو اللہ ہلاک کرے کہ وہ مقام قبا میں ایک ایسے انسان کے پاس جمع ہیں جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اللہ کا پیغمبر ہوں۔ حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں، میں درخت میں کام کر رہا تھا، مجھے اس طرح سے اس کا کبھی ہوئی کہ بخار آیا، مجھے یہ اندیشہ ہوا کہیں ایسا نہ ہو میں درخت سے نیچے آ جاؤں۔ میں تیزی سے نیچے اترا، میں نے معلوم کیا جو نبی کا ابھی آپ نے پیغمبر کا تذکرہ کیا ہے، ذرا اس کے بارے میں دوبارہ بتائیں۔ اس پر میرا آقا غضبناک ہوا، اس نے میرا ایک چانٹا لگایا اور یہ کہا، تمہیں اس سے کیا مطلب، تم اپنے کام سے کام رکھو۔ نبی اکرم علیہ السلام کچھ زمانے میں مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کر کے آ چکے تھے۔ اس موقع پر جب انہوں نے یہ قصہ اپنے آقا کے دوست سے سنا، سلمان فارسی کہتے ہیں، شام تک میں نے کام کیا، شام کو میں نے تھوڑی سی کھجوریں اپنے ساتھ لیں اور لوگوں سے پوچھتا ہوا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف روانہ ہو گیا۔ لوگوں نے کہا یہ پیغمبر علیہ السلام ہیں۔ میں آپ کے پاس گیا، میں نے آپ سے سلام دعا کی، میں نے کہا آپ مجھے پردیسی معلوم ہوتے ہیں، آپ کے ساتھ غریب لوگوں کی جماعت ہے، میں چاہتا ہوں یہ کھجوریں آپ کو صدقہ دوں، آپ انہیں قبول کر لیجئے۔ آپ علیہ السلام نے ان سے وہ کھجوریں لیں اور آپ علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے کہا یہ کھجوریں کھا لو۔ سلمان فارسی دیکھتے رہے، آپ علیہ السلام نے ان میں سے ایک کھجور بھی نہیں کھائی۔ سلمان فارسی بہت خوش ہوئے کہ ایک علامت تو پوری ہو چکی۔ بیان کرتے ہیں، کچھ عرصے کے بعد میں کھجوریں لے کے پھر حاضر خدمت ہوا، میں نے آپ علیہ السلام سے کہا یہ جو کھجوریں لے کر آیا ہوں یہ آپ کی خدمت میں صدقہ نہیں، یہ آپ کے لیے میں ہدیہ لے کر آیا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے اپنے صحابہ اکرام سے کہا تم بھی اس میں سے کھاؤ، اور آپ علیہ السلام نے ان میں سے کھجوریں کھائیں۔ حضرت سلمان فارسی بیان کرتے ہیں، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی، اس لیے کہ دو علامتیں پوری ہو چکی تھیں۔ کچھ عرصے کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ نبی علیہ السلام بقیہ غرقت میں تشریف لائے ہیں اپنے کسی صحابی کو دفن کرنے کے لیے۔ میں بقیہ غرقت میں تشریف لے میں بقیہ غرقت پہنچا اور وہاں جا کر آپ علیہ السلام سے ملاقات کی اور آپ کو بہت غور سے دیکھنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ کی پیٹھ کے پیچھے آیا، آپ علیہ السلام کو احساس ہو گیا شاید یہ انسان مہر نبوت دیکھنا چاہتا ہے۔ سلمان فارسی بیان کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کے اوپر اس وقت دو چادریں تھیں، آپ علیہ السلام نے اپنی چادریں اپنے کاندھوں سے ہٹا دیں۔ سلمان فارسی نے جس وقت مہر نبوت کو دیکھا تو جا کر مہر نبوت سے لپٹ گئے اور رونے لگے، خوشی کی وجہ سے رو رہے تھے اور اسے چوم رہے تھے۔ آپ علیہ السلام نے معلوم کیا سلمان ماجرا کیا ہے تو آپ علیہ السلام کو انہوں نے اپنا واقعہ سنایا۔ اس وقت آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا سلمان منا اہل البیت، سلمان اب فارسی نہیں ہے، سلمان اب ایران کا باشندہ نہیں ہے، سلمان اب اہل فرد کا ایک اب سلمان اہل بیت کا ایک فرد ہے۔ حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جس وقت ملک ایران پر حملہ ہوا، امیر المومنین نے حضرت سلمان فارسی کو لشکر کا امیر بنایا۔ جس وقت سلمان فارسی نے ایران کے باشندے اور ایران کے حکماء ایران کے بادشاہوں اور حکماء اور عمرا سے خطاب کیا
تو اس موقع پر سلمان فارسی نے ان لوگوں سے ایک بات کہی تھی، میں ایرانی کا ایک باشندہ ہوں، دیکھو میری زیر قیادت میں عرب کے بڑے بڑے لوگ ہیں، اس کی وجہ ایک ہے کہ اللہ نے ہمیں ایک ایسا دین دیا ہے جس نے امیری اور غریبی کا، جس نے عجمی اور عربی کا فرق ختم کر دیا۔ حجت الوداع کے موقع پر نبی اکرم علیہ السلام نے سب تقریباً 1.25 لاکھ صحابہ اکرام کی موجودگی میں جو آخری خطاب کیا تھا، آپ علیہ السلام نے اس میں دین کے امور بیان فرمائے اور ایسے خطرناک فتنوں کی نشاندہی کی تھی جو عنقریب مسلمانوں کو لاحق ہونے والے تھے، اور آپ علیہ السلام نے بہت ساری نصیحتیں کیں۔ آپ علیہ السلام نے ان میں ایک نصیحت صحابہ اکرام سے کی تھی، مجھے تمہارے بارے میں اس بات کا تو اندیشہ نہیں کہ میرے بعد تم بت پرستی میں مبتلا ہو جاؤ گے، میرے بعد تم اپنے گھروں میں مورتیاں رکھو گے، ان پر چڑھاوا کرو گے، مجھے اس بات کا خوف نہیں، لیکن مجھے اس بات کا خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو شیطان تمہارے دلوں کے اندر دنیا کی محبت پیدا کر دے، مال کی محبت پیدا کر دے، تمہاری اولاد کی محبت تمہارے دلوں کے اندر پیدا کر دے، مجھے تمہارے سلسلے میں اس بات کا خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو میرے بعد شیطان تمہارے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بغض پیدا کر دے، حسد پیدا کر دے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لابید علی اسود الا بالتقوی، کسی عربی کو عجمی پر کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں، اگر اب فضیلت حاصل ہوگی تو وہ تقوی کی بنیاد پر ہوگی۔ یہ نبی اکرم علیہ السلام کا آخری پیغام تھا جو آپ نے صحابہ اکرام کے ذریعے پوری دنیا کو دیا۔ جس موقع پر مکہ مکرمہ فتح ہوا، عرب کے بڑے بڑے لوگ موجود تھے، لیکن اس موقع پر آپ علیہ السلام نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو منتخب کیا اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے کہا، جاؤ اور بیت اللہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دو۔ جس موقع پر حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے بیت اللہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دی، عرب کے بڑے بڑے لوگ موجود تھے جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، جو اسلام کے دائرے میں داخل نہیں ہوئے تھے، لیکن وہ اس صورت حال سے بہت زیادہ پریشان ہو رہے تھے۔ ان میں سے کسی نے کہا، میرا باپ کتنا شاندار تھا جو اس منظر کو دیکھنے سے پہلے اس دنیا سے رخصت ہو گیا، یہ خراب منظر اس نے نہیں دیکھا، یہ خراب منظر ہمارے حصے میں آیا ہے کہ آج ہماری موجودگی میں بیت اللہ کی چھت پہ ایک کالے کے ذریعے کلمہ توحید بلند کیا جا رہا ہے۔ دوسرے آدمی نے یہ کلمہ کہا، اگر پیغمبر عربی کو اذان دلوانی تھی تو اس کالے سے اذان دلوانے کی کیا ضرورت تھی، عرب کے کسی معزز خاندان کے معزز فرد سے اذان دلوا دی ہوتی تب تو بات ٹھیک تھی، اس کالے سے اذان کیوں دلوائی۔ جس موقع پر حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی شان میں یہ اہانت آمیز کلمات کہے گئے، اس موقع پر قرآن مجید کی یہ آیت آئی، یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ اے لوگو، یہ مت سمجھنا، اگر تمہارے دلوں کے اندر تمہارے ذہنوں میں یہ غلط فہمی ہے کہ ہم باعزت ہیں، باعزت خاندان سے تعلق رکھنے کی وجہ سے، تو اپنے ذہن سے یہ غلط فہمی نکال دو، اس لیے کہ ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، تمہارے باپ ایک اور تمہاری ماں ایک تھیں، تم سب ان کی اولاد ہو، یہ جو ہم نے تمہیں قبائل میں تقسیم کیا یہ اس لیے نہیں کیا کہ ایک قبائل دوسرے قبائل پر اپنی فوقیت جتلائے، صرف پہچان کی خاطر ہم نے تمہیں قبائل میں تقسیم کیا۔ اور اس کے بعد فرمایا، یہ جو بلال رضی اللہ عنہ جنہوں نے ابھی بیت اللہ کی چھت پر اذان دی، بظاہر ملک حبشہ کے رہنے والے ہیں، سیاہ فام ہیں، غلام رہ چکے ہیں، لیکن تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، تم میں سب سے زیادہ رسول اللہ کی پیروی کرنے والے، تم میں سب سے زیادہ اللہ کے احکام کی پیروی کرنے والے ہیں، اس وجہ سے انہوں نے آج بیت اللہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دی۔ روایت میں آتا ہے، جس موقع پر حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی اور اذان کے بعد وہ بیت اللہ کی چھت سے اتر کر آئے، اس موقع پر آپ علیہ السلام نے ایک خطبہ ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا تھا قریش مکہ کو مخاطب کر کے، ان اللہ قد ذهب عنكم عصبۃ الجاہلیہ، اے لوگو، اب اللہ نے آج تمہارے اندر سے جاہلیت کے غرور کو،
ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ یہ جو تم سمجھتے آ رہے تھے ہم اس لیے باعزت ہیں کہ ہمارا قبیلہ باعزت ہے، ہم اس وجہ سے اعلیٰ ہیں اس لیے کہ ہماری قوم بڑی ہے، تو آج اللہ نے تمہارے اس غرور کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ پھر آپ نے فرمایا تھا تم میں باعزت وہ ہوگا جو تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوگا، اور جو تم میں اللہ سے ڈرنے والا نہیں ہوگا اب وہ اللہ کی نگاہ میں تم میں سب سے زیادہ بے عزت ہوگا۔ ایک موقع پر نبی اکرم علیہ السلام نے حضرت بلال سے معلوم کیا، بلال تمہارا ایسا کون سا عمل ہے جس کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں یہ بلند مقام عطا کیا کہ جس موقع پر رب العالمین نے مجھے معراج کی سیر کرائی تو میں نے اپنے آگے تمہارے قدموں کی آہٹ سنی۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول، میرا ایسا کوئی عمل نہیں جس کی بنیاد پر اللہ نے مجھے یہ مقام عطا کر دیا، لیکن اتنا ضرور ہے جب میں وضو کرتا ہوں تو پہلے اس وضو سے تحیت الوضو کی دو رکعت پڑھتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اللہ نے مجھے ان دو رکعت کی بنیاد پر یہ مقام عطا کیا ہو۔ ایک مرتبہ نبی اکرم علیہ السلام کسی غزوے سے تشریف لا رہے تھے، راستے میں دھوپ ہو گئی تو صحابہ اکرام نے پڑاؤ ڈال لیا اور سب الگ الگ جگہ پر چھوڑ گئے۔ اتفاق سے دو صحابہ اکرام کے درمیان نوک جھونک ہوئی، ان میں ایک صحابی انصاری تھے اور ایک صحابی مہاجرین تھے۔ انصاری انہیں کہتے ہیں جو مدینہ منورہ کے رہنے والے تھے، اور مہاجر وہ تھے جو مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے آئے تھے۔ جب اس میں نوک جھونک ہوئی، بات ذرا آگے بڑھی تو انصاری صحابی نے آواز لگائی یا لل انصار، اے انصار مدینہ میری مدد کو آؤ۔ جب انصار کے لوگوں کو آتے ہوئے دیکھا تو مہاجر صحابی نے بھی آواز لگائی یا لل مہاجرین، اے مہاجرین میری مدد کو آؤ۔ ایک کی آواز پر انصار جمع ہو گئے اور دوسرے کی آواز پر مہاجرین جمع ہو گئے۔ قریب تھا کہ دونوں کے درمیان ٹکراؤ ہو جائے، دونوں کے درمیان لڑائی ہو جائے۔ نبی اکرم علیہ السلام کو اطلاع دی گئی، آپ تیزی سے وہاں آئے، آپ نے دونوں کے درمیان سے لڑائی کو ختم کیا۔ اس موقع پر آپ نے فرمایا تھا دعوها فإنها منتنهة، یہ جو تم برادری کے بنیاد پر، خاندانوں کی بنیاد پر لوگوں کو جمع کر رہا ہو، یہ عصبیت ہے، یہ تعصب ہے کہ انصار انصار کا ساتھ دیں، مہاجر مہاجر کا ساتھ دیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ شیطان کا حربہ ہے جو اس نے تمہارے درمیان استعمال کیا۔ پھر آپ نے صحابہ اکرام کو سمجھانے کے لیے فرمایا تھا آج کے بعد نہ کوئی انصاری ہے، آج کے بعد نہ کوئی مہاجر ہے، بلکہ تم سب آپس میں مسلمان ہو۔ اگر تم میں کوئی مظلوم ہے، چاہے وہ انصاری ہے مہاجر ہے، تم اسے ظلم کا شکار ہونے نہ دو۔ اگر تم میں کوئی ظالم ہے، چاہے وہ انصاری ہے چاہے وہ مہاجر ہے، تم اس کا ظلم سے ہاتھ روک لو۔ اس آیت میں فرمایا گیا کہ مسلمانوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ آپس میں اتحاد قبائل کی بنیاد پر قائم کریں، خاندان کی بنیاد پر قائم کریں۔ اگر مسلمانوں کو اتحاد قائم کرنا ہے تو تقوی کی بنیاد پر کریں۔ دیکھیں نبی اکرم علیہ السلام کا سگا چچا ابو جہل ہے، اس کے بارے میں قرآن مجید کی آیت آئی تبت یدا ابی لہب وتب، کہ ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، ابو لہب کے ہاتھ شل ہو جائیں، ابو جہل کا وجود نیست و نابود ہو جائے اس دنیا سے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو آپ کے خاندان کے نہیں ہیں، جو آپ کی زبان نہیں بولتے، آپ کے رشتہ دار نہیں ہیں، آپ انہیں اپنے گلے سے لگا رہے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ جو آپ کے رشتہ دار نہیں، پھر بھی آپ ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں سلمان منا اہل البیت، کہ سلمان اہل بیت کا ایک فرد ہے۔ آپ علیہ السلام نے یہ جو اتحاد کیا یہ قبائل کی بنیاد پر نہیں کیا، یہ رشتہ داری کی بنیاد پر نہیں کیا، بلکہ آپ نے جو یہ اتحاد کیا یہ تقوی کی بنیاد پر کیا۔ قرآن مجید کی ان آیت پر جو ابھی میں نے آپ کے سامنے بیان کی، اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔